بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. بی بی سی 11 ہیڈ لائن نیوز کے ہیڈ آفس کے بالکل سامنے ایک شاندار پولیس مقابلے کے دوران ڈولفن پولیس اور ڈاکو کے درمیان ہونے والی فائرنگ کے نتیجے میں دو ڈاکو موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے. ناظرین یہ واقعہ چیز اپ اور بی بی سی 11 ہیڈ لائن نیوز کے ہیڈ آفس کے بالکل سامنے پیش آیا. ہمارے نمائندہ خصوصی ابرار حسین کے مطابق دونوں ڈاکو پیپلز کلونی تھانے کی حدود میں واقع ریڈیو اسٹیشن کے پاس سے ایک شہری کو لوٹ کر فرار ہوئے. ستیانہ روڈ پر ڈولفن پولیس اہلکاروں نے ان ڈاکوؤں کا پیچھا کیا, جس کے نتیجے میں ڈاکوؤں نے ڈولفن پولیس اہلکاروں پر فائرنگ شروع کر دی. جوابی فائرنگ سے ایک ڈاکو ہلاک جبکہ دوسرا زخمی ہوا. ڈاکوؤں کی لاش اور زخمی کو الائیڈ اسپتال منتقل کر دیا گیا, جہاں پر دوسرا ڈاکو بھی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے ہلاک ہو گیا. ڈاکوؤں سے اسلحہ اور موٹر سائیکل برامد کر کے مزید کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے.